الرحمن الرحیم ہمارے نہایت محترم پی جی ایم کے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب، دیگر قائدین کرام، محترم دوستو اور ساتھیو، اگر افغانستان میں طالبان کے موجود سیٹ اپ میں موجودہ سیٹ اپ کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، جس کے امکانات بھی بہت کم ہیں، تو ایسی صورت میں افغانستان میں خون ریزی اور خانہ جنگی یقینی بن جاتا ہے، اور پرتشدد افغانستان کے اثرات سے پاکستان براہ راست متاثر ہوگا۔ ماضی میں حکمرانوں نے افغانستان کے حوالے سے جو پالیسی اپنایا اس کے تباہ کن اثرات نکلے۔ جنرل ضیاء الحق اور پرویز مشرف کے دوران خصوصاً جو پالیسی اختیار کی گئی افغانستان کے حوالے سے وہ تباہ کن ثابت ہوئی، اور اس کے نتیجے میں ہمیں سوائے دہشت گردی، انتہا پسندی، کلاشنکوف خرچن کے کچھ بھی نہیں ملا۔ یاد رہے کہ ملک کے دو بڑے لیڈر جو اب اس دنیا میں نہیں رہے، خان عبد الولی خان، میر محمد بزن چون، لگاتار اس وقت کے حکمرانوں کو متنبہ کرتے رہے کہ افغانستان کی جنگ میں، بڑی طاقتوں کی جنگ میں فنی کا کردار ادا نہ کرے۔ لیکن ان کو سننے والا کوئی بھی نہیں تھا، بلکہ الٹا ان کے خلاف غداری کے فتوے صادر کیے گئے۔ لیکن سچ یہ ہے کہ جو کچھ کوئی خان عبد الولی خان اور ماں باپ سے جو لے کے آتا وہ 100% درست ثابت ہوا۔ اگر ہمارا موقف بالکل صاف ہے کہ اب کی بار ملک کی حکمران ان غلطیوں کو نہ دہرائیں جو ان سے ماضی میں سرزد ہوئی ہیں، اگر بڑی طاقت ہے افغانستان کے حوالے سے امن قائم کرنے میں مخلص ہیں تو بے شک ان کی حمایت کی جائے، لیکن بڑوں کے جھگڑوں میں فریق بننے سے اجتناب کیا جائے، اور سب سے بڑھ کر جائے کہ امریکہ کو کسی بھی صورت میں فوجی اڈے فراہم نہ کی جائے۔ شکریہ۔